جو ستاتا ہے چپ ہو جاؤ, جو ستاتا ہے چپ ہو جاؤ. اللہ کی قسم آپ ایسی طاقت بنو گے کہ پہاڑ بھی راستہ دے. صبر انسان کی سب سے بڑی طاقت, صبر انسان کی سب سے بڑی طاقت ہے, صبر انسان کی سب سے بڑی طاقت. الٹا کے رکھ دیتی ہے چیزوں کو. چپ رہنا سیکھ.